دربار حضرت سردار سائیں سہیلی سردار سری نگر بارڈر آف انڈیا اینڈ پاکستان دربار حضرت بابا فرید شکرگنج رحمت اللہ علیہ پاکستان شریف میاں والی پاکستان پیر و مرشد اور حضرت سردار صوفی صاحب رحمت اللہ علیہ پیر بابا پاکستان سوال چل نہیں کرنا یا حضرت سرکار عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کراچی پاکستان لاہور پاکستان Allah
روحانیت حضرت سید پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ. مولوی ابو الستار رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ خلیفہ اور بابا فضل کلیامی رحمۃ اللہ علیہ شہباز کلندر رحمۃ اللہ شریف حیدرآباد پاکستان حضرت سید شفیع شہباز کلندر رحمۃ اللہ علیہ دادا سیون شریف کراچی حیدرآباد پاکستان رحمت اللہ علیہ تعالیٰ ملتانی نقشبندی رحمت اللہ علیہ تعالیٰ حضرت سخی شاہ بہاؤدین زکریا ملتانی نقشبندی رحمت اللہ علیہ تعالیٰ چادر نورانی چادر اس وقت دربار دربار اور حضرت سید شاہ داتا علی حجویری رحمت اللہ علیہ حضرت خواجہ محمد الدین چشتی اجمیری سنجری سجدی رحمت اللہ علیہ تعالیٰ 40 ڈیز فرقیلہ